بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. معزز علماء کرام، حاضرین مجلس، آج کے اس اجلاس میں میرا موضوع خطاب ہوگا الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، یعنی خالص اللہ کی رضا کے لیے محبت اور اللہ کی رضا کے خاطر دشمنی. ہمارا آج کا یہ جو دور ہے مادے کا دور ہے، مشینی دور ہے، خود غرضی اور مطلب پرستی کا بازار گرم ہے. ایسے مسلمان آپ کو خال خال نظر آئیں گے جو خالص اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائیوں سے محبت کرتے ہیں اور خالص اللہ کی رضا کے لیے دشمنی کرتے ہیں. ایسے میں الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کرنے کی اشد ضرورت ہے. کہاں ہیں وہ مسلمان جو اللہ کی خاطر اپنے بھائیوں سے محبت کرتے ہیں؟ کہاں ہیں وہ مسلمان جو اللہ کی خاطر اپنے بھائیوں سے دشمنی کرتے ہیں؟ کہاں ہیں وہ مسلمان جو اللہ کے لیے ایک دوسرے کی مجالست اور ہم نشینی اختیار کرتے ہیں؟ کہاں ہیں وہ مسلمان جو اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے کی زیارت اور ملاقات کرتے ہیں اور ایک دوسرے پر اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں؟ آئیے سب سے پہلے الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کا معنی اور مفہوم سمجھ لیتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تمام دنیاوی اغراض و مقاصد سے بالا تر ہو کر کے آدمی اپنے مسلمان بھائی سے محبت کرے، خالص اللہ کی رضا کے لیے اپنے مسلمان بھائی سے آدمی محبت کرے اور اللہ کی رضا کے لیے اسی بنیاد پر دشمنی کرے. کوئی دنیاوی مقصد نہیں ہے، کوئی حاجت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے. کسی سے اگر ہم اس لیے محبت کرتے ہیں کہ وہ صاحب جاہ ہے، صاحب منصب ہے، صاحب کرسی ہے، صاحب دولت و ثروت ہے، تو یقین جانیے ہماری یہ محبت اللہ کی رضا کے لیے نہیں ہے. کسی سے اگر ہم دشمنی اس بنیاد پہ کرتے ہیں کہ کسی موقع پہ اس نے ہمیں گالی دیا تھا، کسی موقع پہ اس نے ہمیں ستایا تھا، کسی موقع پر اس نے ہمارے اوپر بہتان اور الزام لگایا تھا، کسی موقع پر اس نے ہمارا مال غصب کیا تھا یا اور کوئی نقصان اس نے ہمیں پہنچایا تھا، اس بنیاد پر اگر ہم اپنے کسی بھائی سے دشمنی کرتے ہیں تو یقین جانیے کہ ہماری یہ دشمنی اللہ کے لیے نہیں. تمام دنیاوی مقاصد اور اغراض سے بالا تر ہو کر کے ہمیں صرف اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائیوں سے محبت کرنی ہوگی اور اپنے بھائیوں سے دشمنی کرنی ہوگی. اور جب تک ہم ایسا کریں گے نہیں، ہمارا ایمان بھی مکمل نہیں ہوگا. ہمارے ایمان میں ایک طرح سے نقص اور کمی ہوگی. ابو داؤد کی ایک روایت میں آپ کو سناتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احب للہ واعطى للہ من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان
جس نے اللہ کے لیے محبت کی اور اللہ کے لیے دشمنی کی، اللہ کے لیے کسی کو دیا اور اللہ کے لیے دینے سے انکار کیا، تو گویا اس نے ایمان کو مکمل کر لیا۔ آئیے میں آپ کو حب فی اللہ اور بغض فی اللہ کے فوائد اور فضائل صحیح احادیث کی روشنی میں بتاتا ہوں۔ حب فی اللہ اور بغض فی اللہ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اسے ایمان کا مضبوط کڑا اور دستہ قرار دیا گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اوثق غر الایمان الحب فی اللہ والبغض فی اللہ والموالات فی اللہ والمعادات فی اللہ۔ اس حدیث کو علامہ البانی نے صحیح الجامع کے اندر صحیح قرار دیا ہے، اوثق غر الایمان، ایمان کا سب سے مضبوط کڑا اور دستہ اللہ کے لیے محبت کرنا اور اللہ کے لیے دشمن کرنا۔ اسی طریقے سے حب فی اللہ اور بغض فی اللہ کا ایک فائدہ یہ ہے اور اس کی ایک فضیلت بتائی گئی ہے کہ جب یہ خصلت کسی مومن کے سینے میں پیدا ہوتی ہے تو وہ اپنے دل میں ایمان کی لذت اور شیرینی کو محسوس کرنے لگتا ہے۔ بخاری اور مسلم کی روایت، حضرت انس راوی حدیث میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار۔ تین خصلتیں ایسی ہیں کہ ان کے ذریعہ آدمی اپنے سینے میں ایمان کی لذت اور شیرینی کو محسوس کرتا ہے۔ پہلی خصلت آپ نے بتائی، ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، کہ اللہ اور اس کے رسول اس کے نزدیک دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبوب ہو جائے۔ جب تک آدمی اللہ اور اس کے رسول سے دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبت نہیں کرے گا، وہ اپنے سینے میں ایمان کی لذت اور شیرینی کو محسوس نہیں کرے گا اور اس کا ایمان بھی مکمل نہیں ہوگا۔ دوسری خصلت یہ بتائی گئی، وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، کہ آدمی اپنے بھائی سے محبت کرے صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ کوئی دنیاوی حاجت نہیں، کوئی مقصد نہیں، کوئی ضرورت نہیں کہ کسی موقع پر یہ ہماری مدد کرے گا۔ فلاں آدمی صاحب منصب ہے، صاحب کرسی ہے، پاورفل آدمی ہے، اس سے دوستی گانٹھنے میں ہمارا فائدہ ہے، کسی موقع پہ ہمیں پریشانی سے یہ نجات دلا سکتا ہے، ہمارے آڑے وقت میں یہ کام آ سکتا ہے، اگر یہ شائبہ ہمارے دل میں، یہ جذبہ اگر پیدا ہوا تو ہماری یہ محبت اللہ کی رضا کے لیے نہیں ہوگی۔ اَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، آدمی کسی بھائی سے محبت کرے اپنے مسلمان بھائی سے صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ تیسری خصلت یہ بتائی گئی، وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَن أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُلْقَى فِي النَّارِ، آدمی کفر میں، شرک میں لوٹائے جانے کو یا لوٹنے کو ایسے ہی ناپسند کرے جبکہ اللہ نے اسے اس سے نجات دیا ہے، جس طرح آدمی آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے۔ یعنی اسلام کے بعد، ایمان کے بعد کفر کی طرف پلٹنے کو آدمی ایسے ناپسند کرے جس طریقے سے آدمی آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے، جب یہ خصلت آدمی کے دل میں پیدا ہوگی تو وہ اپنے سینے میں ایمان کی لذت اور شیرینی کو محسوس کرے گا۔ اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے دوستی کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آخرت میں محشر کا میدان ہوگا، شدید دھوپ اور پیاس کا عالم ہوگا، سورج سر کے اوپر ہوگا، عرش الہی کے سائے کے علاوہ دور دور تک کہیں کوئی سایہ نظر نہیں آئے گا، ایسے سائے کے نیچے چند خوش نصیب لوگوں کو رب ذوالجلال جگہ عنایت فرمائے گا،
انہی میں سے دو ایسے لوگ بھی ہوں گے جو اللہ کی محبت کی خاطر ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے جدا بھی ہوتے ہیں۔ حدیث بخاری وغیرہ میں ملے گی آپ کو، یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ حدیث کے الفاظ اس طرح ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، رجل شاب نشأ امام عادل وشاب نشأ فی عبادۃ اللہ ورجل قلبہ معلق بالمساجد ورجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ ورجل دعت امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق یمینه ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه۔ سات خوش نصیب لوگ جنہیں عرش الہی کا سایہ ملے گا۔ پہلے نمبر پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، امام عادل، عادل اور منصف امام، حکمران، بادشاہ۔ اور دوسرے نمبر پہ وشاب النشا فی عبادت اللہ، ایک ایسے نوجوان کو بھی عرش الہی کا سایہ نصیب ہوگا کہ جس کی نشو نما اللہ کی عبادت میں ہوئی ہو۔ اور تیسرے نمبر پہ وہ خوش نصیب انسان ہوگا، رجل قلبہ معلق بالمساجد، ایک آدمی کا دل ہمیشہ مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے۔ مسجدوں میں اٹکا رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی ہر وقت 24 گھنٹہ مسجد میں موجود رہے، مطلب یہ ہے کہ ہر وقت اسے نمازوں کا دھڑکا لگا رہتا ہے، نمازوں کی فکر دامنگیر ہوتی ہے، ایک نماز ختم ہوتی ہے دوسری نماز کی فکر اسے ہو جاتی ہے، تو آدمی دکان میں، مکان میں، کہیں بھی ہوتا ہے، گویا اس کا دل مسجدوں میں لگا ہوا ہے، اٹکا ہوا ہے۔ چوتھے نمبر پہ بتایا گیا، جو یہ ٹکڑا ہمارے موضوع سے متعلق ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ورجلان تحابا فی اللہ، ایسے دو لوگوں کو بھی عرش الہی کا سایہ ملے گا جو خالص اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اجتمع علیہ، اسی بنیاد پر وہ جمع ہوتے ہیں، اکٹھا ہوتے ہیں، وتفرق علیہ، اور اسی بنیاد پہ ایک دوسرے سے جدا بھی ہوتے ہیں۔ اور پانچویں نمبر پہ وہ خوش نصیب ہوگا جسے کوئی عورت جو صاحب منصب ہے، صاحب جمال ہے، اور وہ دعوت گناہ دے رہی ہو مگر آدمی کہہ دے انی اخاف اللہ، میں اللہ کا خوف کھاتا ہوں۔ اور چھٹے نمبر پہ ایک ایسا آدمی ہوگا کہ جو اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہو اتنا چھپا کر کے کہ اس کے دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چل پاتا ہے۔ اور ساتویں نمبر پہ ایک ایسا آدمی ہوگا جو اللہ رب ذوالجلال کو تنہائی میں یاد کرتا ہے تو اس کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں۔ محفلوں میں رونے والے دوستوں بہت ملتے ہیں، لیکن تنہائی میں، خلوت میں، اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے کتنے لوگ روتے ہیں، ذرا اس کا جائزہ لیجئے۔ یہ اس کے بندے کا اور اللہ کا معاملہ ہوتا ہے۔ اگر تنہائی میں آدمی اللہ کے خوف سے روتا ہے تو بندے کی یہ ادا اللہ کو بڑی پسند آتی ہے اور یہ آنسو بڑے قیمتی ہوتے ہیں۔ ورنہ محفل میں رونے والوں کے بارے میں یہ آدمی شبہ کر سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ دکھاوے کے لیے رو رہا ہو، وہ ریاکاری کے لیے رو رہا ہو، لیکن تنہائی میں رونے والے پر یہ الزام نہیں لگ سکتا ہے کہ وہ ریاکاری کی وجہ سے یا دکھاوے کے لیے وہ رو رہا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور روایت جو اسی معنی کی ہے کہ عرش الہی کے سائے تلے ایسے لوگوں کو جگہ ملے گی، حدیث قدسی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا، عین المتحابون فی جلالی الیوم اذلهم فی ذلی یوم لا ذل الا ذلی، کہاں ہے میری رضا کے لیے، میری عظمت و جلالت کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے لوگ، آج میں انہیں اپنے عرش کے سائے میں رکھوں گا جبکہ آج میرے سائے کے علاوہ کوئی دوسرا سایہ بھی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جو لوگ خالص اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائیوں سے محبت کرتے ہیں، میرے دوستو، کتنا اعلیٰ مقام انہیں ملنے والا ہے قیامت میں، اتنا اعلیٰ و عرفہ مقام انہیں ملنے والا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے نور کا منبر رکھے گا، اس پہ انہیں جلوہ افروز کرے گا۔ حدیث قدسی، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، المتحابون فی جلالی لهم منابر من نور یغبطهم الانبیاء والشہداء،
کہ جو لوگ میری عظمت و جلالت کی خاطر، میری رضا کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، آج ان کے لیے نور کے منبر ہیں جن پہ وہ جلوہ افروز ہوں گے، اور ان کے اس مقام و مرتبہ کو دیکھ کر کے انبیاء و شہداء بھی رشک کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے محبت کرنے والوں کو انبیاء سے بھی اعلیٰ مقام ملے گا، اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے۔ شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انبیاء کو سب سے اعلیٰ مقام ملے گا، لیکن جو اللہ کی رضا کے لیے مسلمان آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں ان کو بھی اتنا اعلیٰ مقام ملے گا کہ ان کے مقام کی اس بلندی کو دیکھ کر کے انبیاء اور شہداء خوش ہو جائیں گے اور وہ رشک کریں گے۔ اسی طریقے سے اللہ کی رضا کے لیے محبت اور اللہ کے لیے دشمنی، اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ ایسا آدمی اللہ کا محبوب اور پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے۔ جو بھائی آپس میں ایک دوسرے سے اللہ کی رضا کے لیے تمام دنیاوی اغراض و مقاصد سے بالا تر ہو کے اپنے مومن بھائیوں سے محبت کرتے ہیں، ان مومنوں سے محبت کرتے ہیں جو متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، دیندار ہیں، تقوی شعار ہیں، بندہ اس لیے اس سے محبت کرتا ہے کہ اس کی صحبت اور ہم نشینی میں دین کی باتیں صرف سیکھنے کو ملیں گی، اور اسی طریقے سے اللہ سے بندے کو قریب ہونے کا موقع ملے گا، وہ خیر اور بھلائی کے کاموں پہ اسے ابھارے گا، برائیوں سے روکے گا، اس لیے وہ دوستی کا ہاتھ اپنے بھائیوں کی طرف بڑھا رہا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ پیسے والا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ منصب والا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ کرسی والا ہے، صرف اس کی تقوی شعاری اور دینداری کو دیکھ کر کے آدمی اس سے دوستی کرتا ہے، تب کہا جائے گا کہ یہ دوستی اللہ کی رضا کے لیے ہے اور اللہ کی خاطر ہے۔ میرے دوستو، میں نے کہا کہ ایسے لوگوں سے اللہ محبت کرنے لگتا ہے کہ جو لوگ اپنے اللہ کے بندوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتے ہیں۔ میں اس سلسلے میں چند روایتیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلی روایت جسے امام مالک نے اپنی موطا کے اندر صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے، حضرت ثابت البنانی نے روایت کیا ہے اس حدیث کو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ اس سے پہلے میں آپ کو حضرت ابو ادریس خولانی کا واقعہ بیان کرتا ہوں۔ ابو ادریس خولانی دمشق کی مسجد میں جاتے ہیں، دمشق کی مسجد میں وہ دیکھتے ہیں کہ ایک حلقہ ہے اور ایک نوجوان بیٹھا ہوا ہے جس کے اگلے دانت بڑے چمکیلے ہیں، اور لوگ کسی معاملے میں جب اختلاف کرتے ہیں تو اس نوجوان سے رجوع کرتے ہیں اور اس کی رائے کو لے لیتے ہیں، اپنی رائے کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ منظر حضرت ابو ادریس خولانی رحمۃ اللہ علیہ دیکھتے ہیں تو بڑا تعجب ہوتا ہے، پوچھتے ہیں لوگوں سے کہ آخر یہ نوجوان ہے کون۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ مشہور صحابی رسول حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ ابو ادریس خولانی سوچتے ہیں کہ کل میں ان سے تنہائی میں ملاقات کروں گا، اس لیے دوسرے دن جلدی صبح سویرے مسجد کی طرف نکلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ حضرت معاذ ان سے بھی پہلے مسجد میں پہنچے ہوئے ہیں اور نماز میں مصروف ہیں۔ وہ پیچھے بیٹھ جاتے ہیں، انتظار کرتے ہیں کہ جب وہ سلام پھیریں تب ان سے ملاقات کریں۔ جب وہ سلام پھیرتے ہیں تو چہرے کے سامنے سے آتے ہیں اور سلام کرتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں، میں آپ سے صرف اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتا۔ حضرت معاذ پوچھتے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے؟ انہوں نے کہا ہاں، صرف اللہ کی رضا کے لیے میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ حضرت معاذ ان کی چادر کا کنارہ پکڑ کے کھینچتے ہیں اور کہتے ہیں، میرے بھائی خوش ہو جاؤ، میں تمہیں رسول اللہ کی ایک حدیث سناتا ہوں جو میں نے خود اپنے کانوں سے سنی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتزاورین فیہ والمتجالسین فیہ والمتبادلین فیہ، رواہ الامام مالک فی الموطأ بإسناد صحیح۔ کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، میری محبت واجب ہو گئی کن لوگوں کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو آپس میں میرے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ میری محبت واجب ہو گئی ان لوگوں کے لیے جو آپس میں ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں میری خاطر۔ میری محبت واجب ہو گئی ان لوگوں کے لیے جو آپس میں ایک دوسرے کی مجالست اور ہم نشینی اختیار کرتے ہیں۔ میری محبت واجب ہو گئی ان لوگوں کے لیے جو میرے لیے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں۔
اب آپ سوچئے کہ ایک آدمی اگر اللہ کا محبوب بن جائے، اللہ کے بندوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کر کے، تو اس کی قسمت کا کیا کہنا؟ اللہ کا محبوب بننا، اللہ کی نگاہوں میں پسندیدہ بننا، یا اللہ کی نگاہوں میں مبغوض ہو جانا، ناپسند ہو جانا، دونوں میں کتنا فرق ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں، اور دونوں کا انجام کیا ہو سکتا ہے یہ بھی آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں. آئیے اس سے پہلے میں آپ کو کہ اللہ کی نگاہ میں محبوب بننے کا فائدہ کیا ہوتا ہے وہ میں حدیث بیان کرنے سے پہلے ایک اور حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ کی رضا کے لیے جو لوگ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو کس طریقے سے اللہ ان سے محبت کرتا ہے. مشہور حدیث بخاری وغیرہ میں ملے گی، حضرت ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں کہ اپنا ایک بھائی اپنے ایک بھائی سے ملاقات کے لیے ایک گاؤں کی طرف نکلتا ہے. راستے میں رب ذوالجلال اس کے راستے میں ایک فرشتے کو انسانی شکل میں متعین کر دیتا ہے، تعینات کر دیتا ہے اس کے راستے پہ. جب وہ آدمی اس کے پاس سے گزرتا ہے تو وہ فرشتہ اس سے پوچھتا ہے، میرے بھائی کہاں جا رہے ہو، کہاں کا ارادہ ہے؟ وہ کہتا ہے فلاں گاؤں میں جا رہا ہوں اپنے ایک بھائی سے ملاقات کرنے. فرشتہ پوچھتا ہے کیوں جا رہے ہو ملاقات کرنے، رشتے دار ہے کیا؟ کہنے لگے نہیں کوئی رشتے داری نہیں ہے. فرشتے نے کہا پھر کوئی احسان کیا ہوگا اس نے تمہارے اوپر، اس لیے اس سے ملنے جا رہے ہو. بلا ضرورت کون کسی سے ملنے جاتا ہے اتنا سفر طے کر کے دوسرے گاؤں میں، کون کس سے ملنے جاتا ہے؟ کوئی حاجت کوئی ضرورت تو ضرور ہوگی تمہاری. اس آدمی نے کہا نہیں، کوئی حاجت نہیں، کوئی ضرورت نہیں، کوئی رشتے داری ناطے داری نہیں، صرف میں اللہ کی رضا کے لیے اس سے ملنے جا رہا ہوں، میں اللہ کی رضا کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں. تب وہ فرشتہ بتاتا ہے کہ بھائی میں اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں، اور یہ بتانے کے لیے اللہ نے مجھے تمہارے راستے پہ تعینات کیا ہے کہ جس طرح تم اپنے اس بھائی سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتے ہو، اسی طرح رب ذوالجلال تم سے بھی محبت کرتا ہے. اب سوچئے کہ بندہ اگر اللہ کے بندوں سے محبت اللہ کی رضا کے لیے کر کے اللہ کا محبوب بن جائے، میں نے بتایا آپ کو کہ اس کی قسمت کا کیا کہنا. جب اللہ کسی کو محبوب بنا لیتا ہے اور محبت کرنے لگتا ہے تو معلوم ہے کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے اپنے سب سے مقرب فرشتے، سب سے پاورفل فرشتے، جو تمام فرشتوں میں سب سے افضل افضل الملائکہ جنہیں کہا جاتا ہے، جو وحی بھی لایا کرتے تھے نبیوں کے پاس، حضرت جبریل، ان کو بلاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اور کہتا ہے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، اس لیے تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. اس کے بعد جبریل تمام آسمانوں میں گھوم کر کے اعلان کرتے ہیں کہ اے آسمان والو، رب ذوالجلال فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو. تو آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر یہ محبت زمین آسمان سے چلتی ہے اور زمین پر آتی ہے، اور زمین والے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. اور جب کسی بندے کو اللہ ناپسند کرتا ہے، مبغوض رکھتا ہے، تو سب سے پہلے جبریل کو بلا کے کہتا ہے جبریل فلاں بندے کو میں ناپسند کرتا ہوں، اس لیے تم بھی اس کو ناپسند کرو. جبریل اس کو ناپسند کرنے لگتے ہیں. پھر جبریل آسمان میں گھوم کر کے تمام فرشتوں سے کہتے ہیں کہ اے آسمان والو، فلاں بندے سے اللہ نفرت کرتا ہے، تم بھی اس سے نفرت کرو. تو آسمان والے بھی اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں. پھر یہ نفرت آسمان سے اتر کے زمین پر آتی ہے، اور اہل زمین بھی اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں، اور اسے کراہیت اور ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھنے لگتے ہیں. میرے دوستو، ایک چیز جسے ہم بہت معمولی سمجھتے ہیں اور بہت حقیر سمجھتے ہیں کہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائیوں سے دوستی کرنا، ملنا ملانا، ان کی زیارت، ان سے ملاقات، ان کی مجالست، ان کی ہم نشینی، ان کی صحبت، اسے ہم بڑا حقیر سمجھتے ہیں، لیکن اس کے فوائد اور اس کے فضائل کتنے ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. ایک فضیلت یا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائیوں سے محبت کرتے ہیں، تو جو لوگ جس کے ساتھ محبت کرتے ہیں دنیا میں، آخرت میں اسی کے ساتھ ان کا حشر ہوگا، اور اسی کے ساتھ وہ اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن. اب آدمی فیصلہ کر لے کہ اسے محبت کس سے کرنی ہے، کس کے ساتھ وہ اٹھائے جانا پسند کرتا ہے. کیا متقیوں کے ساتھ، صالحین کے ساتھ، مومنین کے ساتھ وہ اٹھایا جانا پسند کرتا ہے، یا فاسقین کے ساتھ، فاجرین کے ساتھ، بے دینوں کے ساتھ، شیطان کے بھائیوں کے ساتھ وہ اٹھائے جانا پسند کرتا ہے؟ یہ آدمی کو خود فیصلہ کرنا ہے اسی دنیا میں.
حدیث سن لیجئے، حدیث ترمذی، ابو داؤد وغیرہ اور دیگر حدیث کی کتابوں میں آپ کو ملے گی، اور اس حدیث کم از کم اس کا درجہ حسن سے کم نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المرء علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل، آدمی اپنے بھائی کے ہی دھرم پہ دین پہ ہوتا ہے تو آدمی دیکھ لے کہ وہ کس سے دوستی گانٹھ رہا ہے، کس سے دوستی کا ہاتھ بڑھا رہا ہے، کس کے سامنے، وہ آدمی دیکھ لے، پرکھ لے اور فیصلہ کر لے. آدمی اپنے بھائی، اپنے دوست، اپنے ساتھی ہی کے مذہب اور دھرم پہ ہوتا ہے، اور اسی کے ساتھ قیامت میں اسے اٹھایا جائے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، المرء مع من احبا. کئی پس منظر میں یہ حدیث آئی ہے، میں صرف دو حدیث آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. آدمی اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے دنیا میں محبت کرتا ہے. یہ لمبی حدیث کا ایک ٹکڑا ہے، میں پوری حدیث آپ کو سناتا ہوں. حضرت ثابت البنانی نے حضرت انس سے اس حدیث کو روایت کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے سوال کیا، مت الساعۃ یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے کہ قیامت کب قائم ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، وماذا اعددت لها، تو نے تیاری کیا کی ہے قیامت کے لیے؟ کیوں پوچھ رہے ہو یہ سوال کہ قیامت کب قائم ہوگی؟ کون سی تیاری تمہارے پاس ہے قیامت کے لیے؟ قیامت کا جھٹکا کوئی معمولی چیز ہے؟ اتنا آسان چیز ہے، حلوہ ہے، کیوں پوچھ رہے ہو قیامت کے بارے میں؟ اس آدمی کا جواب سنیے. اس نے کہا، ما اعددت لها من کبیر صیام ولا صلاۃ یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی میری بہت تیاری تو نہیں ہے، بہت روزے نہیں ہیں، بہت نمازیں نہیں ہیں، الا انی احب اللہ ورسولہ، لیکن میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتا ہوں، سچی محبت کرتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ فرمایا تھا، تو سن لو، المرء مع من احبا، آدمی اسی کے ساتھ قیامت میں اٹھایا جائے گا جس سے وہ دنیا میں محبت کرتا ہے. اس حدیث کے راوی جو ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ما فرحنا بشیء بعد الاسلام بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم المرء مع من احبا. اسلام لانے کے بعد کسی چیز سے ہمیں اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی خوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے سے ہوئی، المرء مع من احبا، آدمی اسی کے ساتھ قیامت میں اٹھایا جائے گا جس سے وہ دنیا میں محبت کرتا ہے. اور میں اللہ کے رسول اور ابو بکر و عمر سے سچی محبت کرتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ میں قیامت کے دن انہی کے ساتھ اٹھایا جاؤں گا، اگرچہ میرے اعمال ان کے جیسے نہیں ہیں، اس لیے کہ میں ان سے سچی محبت کرتا ہوں. اور اسی طریقے سے کسی معنی کی ایک اور روایت ہے کہ ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ ایک آدمی کسی قوم سے محبت تو کرتا ہے لیکن ان کی برابری عمل میں نہیں کر پاتا ہے، اعمال میں، اعمال صالحہ میں ان کے برابر نہیں ہے لیکن پھر بھی اس قوم سے محبت کرتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، المرء مع من احبا، آدمی اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے وہ محبت کرتا ہے. اسی لیے عربی کا شاعر کہتا ہے، احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا، میں بزرگوں سے، صالحین سے، نیکوکاروں سے اس لیے محبت کرتا ہوں اگرچہ میں ان کی طرح ہوں نہیں، لیکن ان سے محبت اس لیے کرتا ہوں شاید اللہ مجھے بھی ان کے طفیل میں، ان سے محبت کے نتیجے میں مجھے بھی اللہ بزرگی کی توفیق عنایت فرما دے. تو دوستو، اللہ کے جو نیک بندے ہیں، صالحین ہیں، متقین ہیں، ان سے ہم صرف اللہ کی رضا کے لیے اگر محبت کریں گے، کوئی دنیاوی حاجت نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے، تو ہمیں اس کا بہت بڑا فائدہ ملنے والا ہے، اور اسے ہم حقیر جان کر کے اسے ہم ٹالیں نہیں. آئیے دیکھتے ہیں کہ دلوں میں محبتوں کو فروغ دینے اور نفرتوں کو ختم کرنے کا وسیلہ اور ذریعہ کیا ہے. اسباب بہت سارے ہیں، میں چند ایک کی طرف اشارہ کرتا ہوں. آج کے اس دور میں لوگ اپنے بھائیوں کے تئیں
بہت جلدی بدگمان ہو جاتے ہیں، دلوں میں بغض، نفرت، حسد، کینہ، دشمنی پالے رہتے ہیں۔ جو صالحین و نیکوکار ہیں، اللہ کے اچھے بندے ہیں، ان کے بارے میں بھی لوگ بلا وجہ بدگمان ہو کر کے ان سے قطع تعلق کر لیتے ہیں، ان سے ملاقات بند کر دیتے ہیں، ان کی زیارت کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ بسا اوقات معاملہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، صرف ہوتا یہ ہے کہ شیطان جو ہے بہت جلدی اللہ کے بندوں کو، خاص طور سے مومنوں کو، وہ اپنے بھائیوں کے تئیں بدگمان کر دیتا ہے۔ تو محبتوں کے فروغ دینے کے لیے اور نفرتوں کو ختم کرنے کا سب سے بہترین ہتھیار اور سب سے بہترین وسیلہ اور ذریعہ جو ہے، الحمدللہ وہ ہم مسلمانوں کے پاس ہے، دنیا کی اور کسی قوم کے پاس نہیں ہے، اور وہ ہے سلام کو فروغ دینا۔ اور یہ سلام جو مسلمانوں کا شعار ہے، اور اس کے ذریعہ مسلمان پوری دنیا میں جانے پہچانے جاتے ہیں، مسلمانوں کی یہ علامت ہے۔ ملنے جلنے کے وقت مسلمان ایک دوسرے سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہے، اور اس کے جواب میں بھی آدمی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میرے دوستو، تمام تقریباً تمام مسلمانوں کا یہ تجربہ ہوگا کہ کثرت سلام کے نتیجے میں کس طریقے سے دلوں سے نفرتوں کا خاتمہ ہوتا ہے، پرانی عداوت اور دشمنی ختم ہو جاتی ہے، محبت کے شگوفے کھلنے لگتے ہیں، محبت کے پھول کھلنے لگتے ہیں، اور برسوں برس کی عداوت و دشمنی بسا اوقات ختم ہو جاتی ہے۔ ہم اپنے بھائیوں سے ملتے جلتے، اٹھتے بیٹھتے، جہاں کہیں ملاقات ہوئی، یوں ہی کبھی کبھی ہم بڑی بددلی کے ساتھ، بڑی کبیدہ خاطری کے ساتھ ہم سلام کرتے، ہمارے دل میں کچھ ہوتا ہے، کچھ رنجش ہوتی ہے ضرور، لیکن سلام کرتے کرتے ہم ایک اسٹیج پہ پہنچتے ہیں کہ ہمارا دل صاف ہو جاتا ہے اور ہم اس کو اپنا بھائی بنا لیتے ہیں۔ دوستو، یہ کرشمہ ہے سلام کا، اور سلام کا مقابلہ دنیا میں جتنے ملنے جلنے کے آداب وضع کیے گئے ہیں، کوئی دوسرا طریقہ اس کی برابری نہیں کر سکتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، کہ جب تم سے سلام کیا جائے تو تم اس سے بہتر جواب دینے کی کوشش کرو، اگر بہتر جواب نہیں دے سکتے تو کم از کم اسی کی طرح لوٹا دو۔ کوئی السلام علیکم کہے تو وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ بہتر انداز میں اس کو جواب دو، اور اگر بہتر انداز میں جواب نہیں دے سکتے ہو تو اسی مقدار میں لوٹا دو جس طرح آپ سے سلام کیا گیا ہے۔ دوستو، سلام یہ کوئی اسلام کی پیداوار نہیں ہے، جب سے آدمیت ہے، جب سے انسانیت ہے اس دھرتی، اس زمین پہ اللہ نے آدمی کو پیدا کیا، حضرت آدم کو، جب سے یہ سلام موجود ہے۔ حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت آدم کو پیدا کیا تو کہا کہ جاؤ فرشتوں کی یہ جو جماعت بیٹھی ہوئی ہے ان سے سلام کرو۔ حضرت آدم جاتے ہیں اور سلام کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے غور سے سننا یہ تمہیں جواب کیا دیتے ہیں، جو جواب یہ دیں گے وہی جواب تمہارا اور تمہاری اولاد کا قیامت کے دن تک ہوگا۔ حضرت آدم جاتے ہیں اور کہتے ہیں السلام علیکم، اور اس کے جواب میں فرشتے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا اضافہ بھی کرتے ہیں۔ تو سلام یہ اس وقت سے ہے جب سے آدمیت کا وجود ہوا، انسانیت کا وجود ہوا، اور سلام کی فضیلت میں بے شمار روایتیں وارد ہوئی ہیں، میں چند ایک کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی روایت بخاری اور مسلم کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ای الاسلام خیر یا رسول اللہ، قال تطعم الطعام وتقرا السلام علی من عرفت ومن لم تعرف، متفق علیہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اسلام کی سب سے عمدہ خصلت کیا ہے، اللہ کے رسول سب سے عمدہ عادت اور خصلت کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کھانا کھلاؤ اور سلام کرو ان لوگوں سے جنہیں تم جانتے ہو اور جنہیں نہیں جانتے ہو۔ یہ بخاری مسلم کی روایت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا لا تدخلوا الجنۃ حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم، کہ تم جنت میں نہیں جا سکتے ہو جب تک کہ ایمان نہ لے آؤ، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگو۔ اولا ادلکم علی شیء، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں اذا فعلتموه تحاببتم، کہ جب تم اسے کر لو گے تو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو گے۔ آپ نے صرف ایک نسخہ بتایا بس محبتوں کو فروغ دینے کے لیے اس حدیث میں، افشوا السلام بینکم، آپس میں سلام کو پھیلاؤ، فروغ دو اسے۔
اسی طریقے سے ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول نے فرمایا ایہا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام. اے لوگو سلام کو پھیلاؤ, رشتے داریوں کو جوڑو, کھانا کھلاؤ اور رات میں نماز پڑھو, اٹھ کر کے تہجد پڑھو, قیام کرو, تدخلوا الجنة بسلام. اتنا کام اگر کر لے جاؤ گے تو جنت میں تم سلامتی کے ساتھ تمہیں داخلہ مل جائے گا. اسی طریقے سے جذبہ افشاء سلام کے حوالے سے ہمارے سلف صالحین اور ہمارے صحابہ کرام کے اندر کتنا جذبہ تھا سلام کو فروغ دینے کا, کہ بعض لوگ منڈیوں میں, بازاروں میں, جبکہ بازار کو, منڈی کو سب سے بری جگہ قرار دیا گیا ہے, لیکن وہاں بھی خیر کا پہلو نکل سکتا ہے بازار جانے میں بھی. اور صحابہ کرام سے پوچھیے خیر کا پہلو کیسے نکلتا ہے. میں روایت آپ کو سناتا ہوں, حضرت طفیل ابن عبی ابن کعب سے روایت ہے کہ وہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے گھر آیا کرتے تھے, تو حضرت عبداللہ ابن عمر ان کے ساتھ مل کر کے بازار اور منڈی میں جاتے تھے دونوں لوگ. حضرت ابن عمر کا یہ دستور تھا کہ کسی کباڑیے کو دیکھتے تو سلام کرتے, کسی تاجر کو دیکھتے سلام کرتے, کسی مسکین اور بھکاری کو دیکھتے سلام کرتے. ایک بار حضرت طفیل بن عبی بن کعب حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کے گھر آئے تو حضرت ابن عمر نے کہا چلو منڈی چلتے ہیں, بازار چلتے ہیں. حضرت طفیل نے کہا حضرت آپ بازار کیوں جاتے ہیں؟ آپ نہ وہاں کوئی سامان خریدتے ہو, نہ کوئی سامان بیچتے ہو, نہ کسی سامان کا بھاؤ پوچھتے ہو, نہ منڈی اور بازار کی مجلسوں میں سے کسی مجلس میں بیٹھتے ہو, تو بازار جانے کا فائدہ کیا ہے؟ چلو یہی بیٹھ کر کے گفتگو کرتے ہیں گھر میں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا اے ابو البطن, ان کا پیٹ ذرا نکلا ہوا تھا, تو اللہ کے رسول تو حضرت ابن عمر نے ان سے کہا اے پیٹ والے, یہ ان کا وصفی نام اس طریقے سے, اگر کسی کو اس طرح کے ناموں سے پکارا جائے اور شرط یہ ہے کہ اس کو یہ نام ناگوار نہیں گزرتا ہے تو بے تکلفی میں اس طریقے سے, کسی کا قد لمبا ہے تو اس طریقے سے لمبو کسی نے کہہ دیا اور اس کو یہ چیز بری نہیں لگتی ہے, حالاں برے القاب سے پکارنے سے منع کیا گیا ہے, لیکن کوئی کہہ سکتا ہے کہ ابن عمر نے ان کو پیٹ والے کیوں کہا, تو یہ دوستی تھی دونوں میں اور ان کو یہ لقب جو ہے یہ وصفی نام ان کو ناگوار بھی نہیں گزرتا تھا, تو اس لیے کہا کہ اے پیٹ والے تمہیں نہیں معلوم ہم بازار کیوں جاتے ہیں؟ بازار اس لیے جاتے ہیں تاکہ ہر ملنے جلنے والے سے وہاں سلام کریں. قربان جائیے حضرت ابن عمر کے جذبے افشاء سلام پر, کہ منڈی اور بازار جاتے تھے کہ ڈھیر سارے لوگوں سے ملیں گے تو وہاں سلام کا ذری موقع ہمیں ملے گا. اور ابھی آپ نے سنا کہ ایسا نہیں چن چن کے بڑے لوگوں کو سیلوٹ مارنے کے لیے, جیسا ہم لوگوں کی عادت ہوتی ہے چن چن کے بڑے کرسی والے ہیں, یہ منصب والے ہیں, یہ کارپوریٹر ہے, یہ فلاں عہدے والے ہیں, نہیں, کباڑیے کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ کباڑیے کو کباڑ بیچنے والے کو بھی ملے تو سلام علیکم, مسکین کو ملے تو سلام علیکم, بھکاریوں کو آج کون سلام کرتا ہے؟ ذرا سوچئے. قربان جائیے تواضع اور انکساری صحابہ کرام کے اندر کس طرح کوٹ کوٹ کر بھری تھی اور ان کے اندر کتنا جذبہ تھا افشاء سلام کا. میرے دوستو اس حدیث کے پس منظر میں آئیے ذرا ہم اور آپ اپنا جائزہ لیتے ہیں کہ آج ہمارا کیا حال ہو چکا ہے. ہم اور آپ صبح سویرے ممبرا اسٹیشن لوکل ٹرین پکڑنے کے لیے ایسے دوڑتے ہیں جس طرح میراتھن دوڑ کا جو مقابلہ ہوتا ہے, ایک نشان کو چھونے کے لیے لوگ کس طرح سرپٹ اور تیزی کے ساتھ اپنے اطراف و جوانب سے آنکھیں بند کے انہیں اپنے نشان تک پہنچنا ہے. میراتھن دوڑ کے مقابلے ممبئی میں یا کہیں بھی ہوتے ہیں آپ نے سنا ہوگا, تو آدمی بس اسے نشان تک پہنچنا ہے. اسی طریقے سے آدمی کو ممبرا اسٹیشن پہنچنا ہے اور فلاں بج کر فلاں منٹ کی ٹرین پکڑنی ہے, بغل سے کون گزرا کچھ پتا نہیں ہے, کوئی باپ بھی گزر گیا تو شاید پتا نہیں, کوئی قریبی رشتہ دار گزرا تو پتا نہیں, کوئی دوست گزرا تو پتا نہیں. لوگ سوچتے ہیں اگر رک کے سلام کریں گے تو صاحب ایک دو منٹ چلا جائے گا, اور کہیں سامنے والے نے بڑھ کے اگر مسابہ کر لیا تب تو سیدھے تین چار منٹ گئے, اور اگر کچھ حال چال بھی پوچھ لیا تو پانچ منٹ چلے جائیں گے. میرے دوستو ٹرین تو پانچ منٹ بعد دوسری بھی آپ کو مل جائے گی, لیکن اتنا سارا اجر و ثواب جو آپ نے ضائع کر دیا یہ دوبارہ آپ کو ملنے والا نہیں ہے. اور یہ دعا سلام اور مصافحے کو ہم جو اتنا حقیر سمجھتے ہیں, بہت سے لوگ نگاہیں بچا کے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں, دیکھ کے بھی نظر جھکا لیتے ہیں کہ تاکہ ملاقات کرنے میں وقت جائے گا.
دو سلام کی فضیلت ابھی آپ نے سنی, یہ مسافہ جو ہے نا مسافہ, آج بڑا لوگ ہچکچاتے ہیں مسافہ کرنے میں, یار مسافہ میں بہت زحمت ہے, پریشانی, یار ابھی اتنے لوگوں سے مسافہ کرنا پڑے گا اور اس میں وقت جائے گا. لیکن اس مسافہ کی فضیلت میں بھی بہت ساری حدیثیں آئی ہوئی ہیں, میں صرف ایک حدیث آپ کو سنانا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اذا التقى المؤمنان فلم تفرق اكفهما حتى يغفر لهما, جب دو مومن مل کے مسافہ کرتے ہیں, ہاتھ ملاتے ہیں, ان کی ہتھیلیاں جدا نہیں ہوتی ہیں تو ان کی مغفرت کر دی جاتی ہے, ان کی بخشش کر دی جاتی ہے, گناہ جھڑتے ہیں ہاتھ ملانے سے. اور اگر ایک قدم اور آگے بڑھ کے فرط جذبات میں, فرط محبت میں اگر کوئی مومن آدمی اپنے بھائی کو اپنے سینے سے لگا لیتا ہے تو اس وقت اس جانساری اور فدائیت پر, اس انسیت و محبت پر, اس قوت پر, اس محبت پر کائنات کا ذرہ ذرہ عش کرنے لگتا ہے کہ واہر مومن, تو نے قوت و محبت کی ایسی مثال قائم کی ہے کہ اب نفرتوں کو سر اٹھانے کا موقع نہیں ملے گا. واہر مومن, تو نے ایسی مثال قائم کی ہے الفت و محبت کی, اور نفرتوں کی جڑوں پر ایسا تیشہ چلایا ہے کہ اب نفرتوں کو پھلنے پھولنے کا موقع نہیں مل سکتا ہے. ایسے بھی مواقع آتے ہیں, ایسے بھی مواقع آتے ہیں کہ فرط جذبات میں, فرط محبت میں ہم اپنے دوستوں سے, اپنے قریبی رشتہ داروں سے کبھی کبھی بڑھ کر کے گلے بھی ملنا پڑتا ہے. کبھی دور سفر سے آدمی آتا ہے, آدمی کو اپنے سینے سے اپنے دوست کو لگا لیتا ہے, اپنے کسی بھائی کو جس سے وہ خالص اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتا ہے, اس لیے نہیں یا سامنے والا اس سے گلے ملتا ہے اس لیے نہیں کہ یہ سعودی عرب سے آیا ہے, کہیں سے آیا ہے, ہمارے لیے ہدیہ تحفہ لے کر کے آیا ہوگا, کیا لے کر کے آیا ہے تو ہم اس سے ملاقات کرنے اس کے گھر جائیں گے اس کی زیارت کے لیے, آج یہی ہوتا ہے. مگر افسوس کی بات ہے میرے دوستو, اور اس میں عالم جاہل سبھی اس میں ملوث ہیں, ہمارے علاقے کے ایک مدرسے کا میں حال سناؤں, علماء کرام پتہ لگاتے رہتے ہیں کہ سعودیہ سے یا بمبئی سے کون آیا ہے, رشتہ دار بعد میں پہنچتے ہیں. مولانا صاحب سائیکل لے کے صبح سویرے ہی فجر بعد پہنچ جاتے ہیں, کس لیے؟ خالص اللہ کی رضا کے لیے نہیں, بارہا میں نے دیکھا ہے, صرف اس لیے کہ ابھی تازہ تازہ بمبئی سے لوگ آتے ہیں, جیب گرم ہوتی ہے تو ذرا بڑا تاؤ ہوتا ہے, بڑا جذبہ ہوتا ہے, کچھ ہدیہ تحفہ وہاں مناسب وقت پہ جب پہنچیں گے تبھی نہ ملے گا, جب ختم ہو جائے گا تو نہیں ملے گا. دوستو ٹھیک ہے مولیوں کی تنخواہ مختصر ہوتی ہے, مگر قناعت بہت بڑی چیز ہے میرے دوستو, روزی اللہ دیتا ہے, بندوں سے کبھی روزی کی توقع مت کیجئے, اور بندوں سے یہ توقع مت کیجئے کہ اگر یہ ایک لنگی ہم کو دے دیکھا یا کوئی ہدیہ تحفہ اس سے کیا ہمارا کام چلنے والا ہے. دوستو بہت کمی ہے, اس لیے میں علماء کرام سے بھی یہ کہ اپنے اندر خودداری پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ابھی علماء کی فضیلت ہمارے شیخ بیان فرما رہے تھے کہ خودداری اور قناعت کی بہت اشد ضرورت ہے میرے دوستو, ورنہ اللہ تبارک و تعالی روزی رساں ہے, سب کو روزی دیتا ہے, اور لیکن ضرورت ہے کہ ہم اپنے سینوں کو, اپنے دلوں کو صاف رکھیں اور اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائیوں سے ملیں, کوئی حاجت, کوئی ضرورت, کوئی مقصد نہ ہو. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ محبتوں کو فروغ دینے کا ایک وسیلہ اور ذریعہ یہ ہے کہ آدمی سلام کو عام کرے. اسی طریقے سے ایک بہترین چیز یہ ہے کہ آدمی اپنے سینے کو ہر قسم کے بغض, نفرت, حسد اور بدگمانی سے پاک رکھے. دیکھیں بدگمانی اتنی خراب چیز ہے محبتوں کو ختم کرنے کے لیے, نفرتوں کو جنم دینے کے لیے, کہ دل میں بدگمانی پیدا ہونے کے لیے وقت نہیں لگتا ہے, چند سیکنڈ کی ضرورت ہوتی ہے. آپ اپنے بھائی سے بدگمان ہو جاتے ہو, آپ اپنے بھائی سے روٹ جاتے ہو, منہ پھلا کے بیٹھ جاتے ہو, جبکہ بیچارے کی کوئی غلطی بھی نہیں. یہ میں بدگمانی کی مثال دے رہا ہوں. کیوں؟ یہ شیطان کا سب سے بڑا وسیلہ ہے اور حربہ ہے اور اس کا بہت بڑا ہتھیار ہے. اسے پسند نہیں ہے کہ لوگ اپنے بھائیوں سے اللہ کی رضا کے لیے ملیں, اپنے بھائیوں سے محبت کا ہاتھ بڑھائیں. وہ تو چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان عداوت اور دشمنی کو پھیلا دے. اللہ فرماتا ہے قرآن مجید میں, انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوت والبغضاء فی الخمر والمیسر, کہ شیطان تو چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان عداوت کو اور دشمنی کو, بغض و حسد, نفرت کو وہ پھیلا دے. اور اس کے لیے جو وسیلے وہ استعمال کرتا ہے, انہی وسیلوں میں معلوم ہے ایک وسیلہ ہے بدزنی بھی. ایک ادنا مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ بدزنی پھیلنے یا پیدا ہونے کے لیے دل میں وقت نہیں لگتا, چند سیکنڈ لگتے ہیں, اور ہم منہ پھلا کے بیٹھ جاتے ہیں, اپنے بھائیوں سے قطع تعلق کر لیتے ہیں. ہم نے کسی کو فون لگایا, سامنے والے نے سوئچ آف کر رکھا ہے, یا ہمارا جواب نہیں دے رہا ہے وہ, یا بات تو کر رہا ہے مگر مختصر بات کر کے اس نے فون رکھ دیا. ہم بدگمان ہو جاتے ہیں فوراً کہ یار کیا وجہ ہے وہ ہمارا فون نہیں اٹھا رہا ہے,
उसने स्विच ऑफ कर क्यों कर रखा है, या उसने जवाब पहले की तरह हमें नहीं दिया खुश अखलाकी और खुश उसलूबी के साथ जिस तरह पहले वो हमसे बात करता था। मेरे भाई आप देख नहीं रहे हैं कि फला आदमी किस हाल में है, क्या कर रहा है, कहाँ है, किस मजलिस में है, इसलिए उसको माजूर समझते हुए दिल में मलाल नहीं लाना चाहिए, दिल के अंदर कोई बदगुमानी नहीं पैदा करनी। ये शैतान का हरबा और वसीला है, ये दिलों को तोड़ना चाहता है, दिलों को जोड़ने का काम उसका नहीं है, उसका महबूब मशगला है। और इसीलिए सही मुस्लिम की रवायत है, इन्ना इबलीस यज़ऊ अर्शहु अलल बहरी थुम्मा यबअथु सराया, शैतान सुबह सवेरे क्या करता है, अपना स्टेज लगाता है समंदर पे, पानी पे अर्श लगाता है, स्टेज लगाता है, उसके बाद अपने लश्कर को भेजता है जमीन में फितना और फसाद बर्पा करने, जाओ अल्लाह के बंदों के पीछे हाथ धो के पड़ जाओ, गुमराह करो। अब उसके चेला चापड़ जो हैं वो गुमराह करते, एक आदमी आता है, एक चेला कहता है अपने बॉस से, अपने इबलीस से, फालतू कदा वो फालतू कदा, फयकूल इबलीस मा फअलत शयन, एक आदमी आके कहता है, एक शैतान अपने बोझ से, मैंने ये किया फला बुराई पे उभारा और फला फला जुर्म करवाया, इबलीस कहता है तूने कुछ नहीं किया, हत्ता याती अहदुहुम फयकूल मा तरक्तु हत्ता फर्रक्तु बैनहु व बैन ज़ौजतैही, फला आदमी के पीछे हाथ धो के मैं पड़ गया और उस वक्त तक मैंने उसे नहीं छोड़ा जब तक उसके और उसकी बीवी के दरमियान जुदाई नहीं करवाई। अरे भाई जौजैन के दिलों को जोड़ना कार्य सवाब है, अगर जौजैन में ना इत्तेफाकी हो जाए और कुछ लोग सालसी करके अगर झगड़े को ख़त्म करके दोनों को मिला दें मियाँ बीवी और खुश उसलूबी के साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजारने लगे, बहुत बड़े सवाब का काम है। लेकिन शैतान की निगाह में सबसे महबूब काम यह है कि उसका कोई चेला जाए और मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई पैदा करवा दे, दिलों में दूरी करा दे, ये शैतान का सबसे कामयाब वसीला, सबसे कामयाब वसीला और जरिया उसका यह है। तो मैं ये कह रहा था बदगुमानी बड़ी खतरनाक चीज़ होती है मेरे दोस्तों, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इय्याकुम वज़न्ना फ़इन्नज़न्ना अकदबुल हदीस वला तहस्ससु वला तजस्ससु वला तदाबरु वला तबाग़ज़ु वकूनू इबादल्लाहि इख्वाना, कि ये लोगों बदगुमानी से बचो इसलिए कि बदगुमानी ये सबसे झूठ चीज़ है, और इसी तरीके से एक दूसरे के उयूब के पीछे ना पड़ो, एक दूसरे के अयूब को न टटोलो, एक दूसरे की जासूसी न करो, एक दूसरे से कतई ताल्लुक न करो अपने मोमिन भाइयों से, उनसे बुग्ज ना रखो, नफरत ना रखो, वकूनू इबादल्लाहि इख्वाना, तुम अल्लाह के लिए अल्लाह के बंदे हो, तुम आपस में एक दूसरे के भाई बन जाओ। हमारा इस्लाम दिलों को जोड़ने के लिए आया है, दिलों को तोड़ने के लिए नहीं आया है, मोहब्बतों को फ़रोग देने के लिए आया है, नफ़रतों को ख़त्म करने के लिए आया है। इसलिए हमें देखना होगा कि मोहब्बतों को फ़रोग देने के वसाइल क्या हैं, ज़राए क्या हैं, और नफ़रतों को ख़त्म करने के असबाब और वसाइल क्या है मेरे दोस्तों, उसे हमें अख्तियार करना होगा। मैं बदगुमानी की बात कर रहा था, ज़रूरत है इस बात की, अगर हम चाहते हैं कि अपने भाइयों से करीब हो जाएं, अपने भाइयों से अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत करने वाले बन जाएं, तो मेरे दोस्तों दिलों में बदगुमानी मत पालो, अपने सीने को हमेशा आईने की तरह साफ और शफाफ रखो, कभी कोई गलती अगर नज़र में आए तो उसको माजूर समझ लेना चाहिए, कोई हो सकता है उसके सामने मजबूरी रही हो, किसी मौके पर वो हमारी दावत में नहीं आ सका, किसी मौके पर वो हमारे काम ना आ सका, उसे हमें माजूर समझ लेना चाहिए, हो सकता है उसके सामने कोई मजबूरी रही हो, ये भी सोचने का एक अंदाज़ होता है, वरना तो शैतान पहले फुर्सत में दिमाग के अंदर और दिल के अंदर यही वसवसा दिलाएगा, देखो ना बड़ा करीबी समझते थे तुम, तुम्हारा साथ छोड़ दिया, तुम मुश्किल में फंसे थे, वो तुम्हारी मदद के लिए नहीं आया, आदमी रूठ जाता है, बदगुमान हो जाता है। तो बदगुमानी नहीं पालनी चाहिए। एक और मिसाल मैं देता हूँ कि किस तरीके से दिल में बदगुमानी सेकंड में, चंद सानिये लगते हैं, चंद सेकंड, और हम अपने भाइयों के तई अपने दिलों में नफरत पाल के बैठ जाते हैं। किसी के घर हम जाते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं, बेल दबा बजाते हैं, हमें कोई जवाब नहीं मिलता है। इस्लाम का ये तरीक़ा है और ये अदब सिखाया गया है, किसी के घर जाओ तो तीन बार इजाज़त मांगो, तीन बार दरवाज़ा खटखटाओ या बेल बजाओ, कुछ भी करो या आवाज़ दो, अगर इजाज़त मिलती है तो जाओ, अगर जवाब नहीं मिलता है तो वापस चले जाओ, लेकिन दिल में मलाल भी नहीं पैदा करना। आज होता क्या है, किसी के घर हम जाते हैं, अगर दरवाज़ा बाहर से लॉक नहीं है तो इसका मतलब कि अफराद घर में हैं, इस घर के मकीन अंदर हैं, अब तीन क्या,
تیس بار بھی دروازہ ٹھوکا جاتا ہے، 300 بار بھی دروازہ ٹھوکا جاتا ہے، اور بعض لوگ تو ایسے لگتا ہے کہ دروازے ہی اکھاڑ کے لے کے چلے جائیں گے، اور دل میں سوچتے ہیں یار کب سے میں دروازہ ٹھوک رہا ہوں، عجیب اس گھر کے لوگ ہیں، بڑا انہیں نکھرا ہو گیا ہے، ایسے زیادہ ممبئی میں آ کے انہوں نے کما لیے، غرور اور گھمنڈ میں مبتلا ہو گئے ہیں، اس لیے دروازہ نہیں کھول رہے۔ آپ دیکھ رہے ہو کہ آدمی اپنے گھر میں ہے کس حالت میں ہے، کیا کر رہا ہے، ہو سکتا ہے وہ اس وقت کسی سے ملنا نہ چاہتا ہو، ہو سکتا ہے وہ ذہنی اعتبار سے ڈسٹرب ہو، ہو سکتا ہے وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہو، کس حالت میں ہے آپ اسے دیکھ نہیں رہے ہو۔ اسلام کا طریقہ یہ ہے اور ادب کا طریقہ یہ ہے کہ 3 بار اجازت مانگو، اجازت ملتی ہے تو گھر میں جاؤ، اور جاؤ بھی تو سلام کر کے جاؤ، یہ ہماری شریعت ہے، سلام کر کے ایسے منہ اٹھا کے نہیں چلے جاؤ، اور اگر اجازت نہیں ملتی ہے تو واپس چلے جاؤ۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے ایک بار اجازت مانگی حضرت عمر سے ملنے کی، حضرت عمر کسی کام میں مصروف تھے، توجہ نہیں کر سکے، حضرت ابو موسیٰ نے 3 بار اجازت مانگی، واپس چلے گئے۔ حضرت عمر کو بعد میں خیال آیا کہ کوئی آیا تھا شاید ملاقات ہی، کوئی اجازت مانگ رہا تھا، ذرا ڈھونڈو وہ کہاں چلے گئے، لوگوں نے بتایا کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری تھے، واپس جا چکے ہیں، آپ مصروف تھے کام، ڈھونڈ کے ان کو لایا جاتا ہے، حضرت عمر پوچھتے ہیں کہ تم واپس کیوں چلے گئے، کہنے لگے حضرت اس لیے واپس چلا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کسی سے جاؤ ملنے تو 3 بار اجازت مانگو، اجازت ملتی ہے تو ٹھیک ہے ورنہ واپس چلے آؤ، 3 بار میں نے اجازت مانگی نہیں ملی تو میں واپس چلا آیا۔ حضرت عمر ناراض ہو گئے، کہنے لگے نبی کی یہ حدیث تم نے سنی ہے، کہنے لگے ہاں سنی ہے، کہنے لگے دلیل چاہیے دلیل ورنہ میں سزا دوں گا، گواہی لے کر کے آؤ کہ کیا اللہ کے رسول نے ایسی بات فرمائی ہے۔ دوسرے صحابہ کو بطور گواہ لا کر کے انہوں نے پیش کیا، اور انہوں نے شہادت اور گواہی دی کہ اللہ کے رسول، ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا ہے اور ہم لوگوں نے بھی سنا ہے، تب وہ جا کر کے خاموش ہو جاتے ہیں۔ اور اس طرح بہت سارے مواقع ہیں جہاں حضرت عمر نے صحابہ کرام سے بھی شہادتیں مانگی ہیں، گواہیاں مانگی ہیں، اور دیگر صحابہ نے بھی دلیل اور احتیاط کے طور پہ دوسرے صحابہ کی، ورنہ یہ مطلب نہیں تھا کہ ان کی باتوں پہ انہیں اعتماد نہیں تھا یا یقین نہیں تھا، اس لیے کہ صحابہ سارے کے سارے عادل تھے اور ان کی عدالت اور ضبط پہ کسی طرح کا کوئی کلام کیا ہی نہیں جا سکتا ہے، اور جرح و تعدیل کا یہ قاعدہ ہے کہ صحابہ سب کے سب عادل ہیں، ضابط ہیں، اور ان کی جو خبر ہے بہرحال وہ صحیح تسلیم کی جائے گی، اور کسی شہادت کی ویسے عام طور پہ ضرورت نہیں ہوتی ہے، لیکن بطور احتیاط کے حضرت عمر نے اس طرح اور دیگر صحابہ نے چند ایک مواقع پہ ایسا کیا ہے اور شہادتیں مانگی ہیں۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بدگمانی بڑی بری چیز ہے، تو ضرورت ہے میرے دوستو اس دور میں، خود غرضی اور مطلب پرستی کے اس دور میں، کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے بھائیوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کریں، اللہ کی رضا ہی کے لیے ان سے دشمنی کریں۔ اس لیے دشمنی نہیں کہ کسی موقع پہ اس نے آپ کو ستایا تھا، گالی دیا تھا، مارا پیٹا تھا، نہیں، اس لیے کہ وہ فاسق ہے، فاجر ہے، بے دین ہے، آپ کی بات سمجھ بھی نہیں رہا ہے، اور آپ اس سے قریب جاؤ گے تو وہ آپ کو کھینچ کر کے کہاں لے کے چلا جائے گا، صراط مستقیم سے بھٹکا دے گا۔ اسی طرح میں ایک آخری بات کہہ کے اپنی بات ختم کروں گا کہ اللہ کی رضا کے لیے محبت اور اللہ کی رضا کے لیے دشمنی کا ایک ادب یہ بھی ہے، اگر آپ کسی سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو بتا دیجئے کہ آپ اس سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے، اذا احب الرجل اخاه فليخبره بانه يحبه، جب کوئی شخص کسی بھائی سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرے تو اسے جا کر خبردار کر دے، بتا دے کہ ہاں وہ اللہ کی رضا کے لیے اس سے محبت کرتا ہے۔ ایک اور حدیث اس معنی کی آئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک آدمی آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک دوسرے آدمی کا گزر ہوا تو اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آدمی جو جا رہا ہے میں اس سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتا ہوں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا تم نے اس کو بتا دیا ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے تم اس سے محبت کرتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں، میں نے بتایا تو نہیں ہے، تو آپ نے کہا اذهب فعلمه بانك تحبه، جاؤ اور اس کو بتا دو کہ تم اس سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہو۔ وہ آدمی جاتا ہے اور بتاتا ہے کہ بھائی میں آپ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں، تو اس آدمی نے دعا دی احبک اللہ الذی احببتنی لہ، یہ دعا اللہ کے رسول نے سکھائی، اللہ آپ سے محبت کرے جس طرح آپ سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالی آپ سے بھی اسی طرح محبت کرے۔ یہ چند باتیں تھیں حب فی اللہ اور بغض فی اللہ کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام بھائیوں کے دلوں کو جوڑ دے، ہمارے دلوں سے نفرتوں کا خاتمہ کر دے، ہمارے دلوں میں مولا محبتوں کے پھول کھلائے، اور اپنے ان بھائیوں سے ہم اللہ کی رضا کے لیے محبت کرنے والے بن جائیں کہ جو دیندار ہیں، متقی پرہیزگار ہیں، اللہ کی رضا کے لیے ہم اپنے بھائیوں کی زیارت کریں، وقت نکال کر کے ہم ان سے ملاقات کرنے کے لیے جائیں، ان کی مجالست اور ہم نشینی اختیار کریں، اور اللہ کی رضا کے لیے بھی ایک دوسرے پر خرچ کریں۔ آمین وما توفیق الا باللہ، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.